کی قبولیت کے لیے مقبولیت کے لیے باواز بلال سلام صلی محمد علی محمد محمد صلی
کچنر سے لے کے اور امریکہ تک ولایت کا گڑھ ہے دیرے بطور سارے ولایت کا پڑھنے والے وہ ٹرانٹو ہوئے امریکہ دیرے بطور حاضری دیرے ان سب کی سیب تو سلام تھی کے لئے بلند تر سلام محمد خصوصاً شکریہ باب الحوائج کے تمام دوستوں کا راجہ بھائی کا آغا آغا بھائی آغا بھائی کا ندیم بھائی کا جینی بھائی کا اور سب کا بہت بہت شکریہ اس کے علاوہ نواب بھائی ٹرانٹو سے ٹریول کر کے آئے ہیں ماشاءاللہ المہدی سینٹر سے اس کے علاوہ ڈیٹرویٹ سے زینبیہ سینٹر سے اور درے بطور کے تمام لوگ جو تھے جنہوں نے اس جشن میں حصہ لیا بخدا ایسا جشن بندر کی تاریخ میں پھیلے ہیں اور یہ آپ کی محبت ہے سب کی کہ یہ سب دور دور سے آپ کے پاس پڑھنے کے لیے آتے ہیں ان سب کی صحت و سلامتی کے لیے بلند تر سلامات فائف ٹائم اممہ یجوبہ میرے بہنوی کی طبیعت زیادی سے سید ارشد علی زیدی اور تمام مومنین جو بیمار ہیں ان کے لیے فائیو ٹائم اما یجوبہ کا ورد ایک تمام مومنین سے جو اس وقت موجود ہیں درے بطور کے ہمارے بزرگ بخاریت اور ان کے علاوہ حتیق بھائی جن کا حال ہی میں جنوری میں انتقال ہوا ہے ان دونوں کے لیے خصوصی اور تمام مومنین اور اپنے پیرنٹس کے لیے اور اپنے رشتہ داروں کے لیے ایک دفعہ سورت فاتحہ اور تین دفعہ سورت اخلاص وہ دو جو زیارت